रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए शुरू करते हैं QC3 का लेसन 9C यानी सफ़ा 9 इशारा C यानी तीसरा इशारा। आज का सबक सूरतुल बक़रा आयात नंबर 65 और 66 पर मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह QC3 के स्टूडेंट्स सिस्टर सलमा, जावेद, सिस्टर हसीना, नासिर भाई, सिस्टर सायरा, ताहिर आज़म एंड द रेस्ट आर विथ मी। जज़ाकल्लाहु खैरा। आज का लेसन शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह QC2 हम मुकम्मल कर चुके पहले 5 सफ़ात। QC3 में भी हम लास्ट एंड के दूसरे सेकंड लास्ट सफ़े पर हैं और हम बात कर रहे हैं बनी इसराइल के मुतालिक, वो उम्मत जो हमसे पहले जिनको हिदायत दी गई मगर उन्होंने उसकी कदर नहीं की, उनके साथ क्या हुआ। और 5 सफ़ात को हम अपनी उंगलियों पर इस तरह अंदाज में 6, 7, 8, 9 और 10 सफ़ात पे करना है। हर सफ़े पे घर पे आती 4 इशारे हैं। काइंडली अपने माइक्स म्यूट कर लीजिए। थैंक यू। हिदायत और नतीजा बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। ये थे सफ़ा नंबर 6 के इशारे। फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। फिर बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा और सजा। और आज काइंडली अपने सिस्टर असमत अपना माइक म्यूट कर लीजिए। बल्कि मैं सबसे अर्ज करूं कि पिछले लेसन्स में भी हमें ये कंप्लेंट आ रही है स्टूडेंट्स से कि कुछ स्टूडेंट्स के माइक्स ऑन रहते हैं जिससे डिस्टरबेंस होती है। सिस्टर असमत अपना माइक प्लीज म्यूट कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम सर, वो कौन सा चैप्टर शुरू होगा? लेकिन बाकी डिस्टर्ब होते हैं सिस्टर, ये मुझे भी कंप्लेंट्स बहुत ज़्यादा आती हैं। काइंडली अपने माइक्स जो हैं जब ज़रूरत हो तो ऑन करें, बात करें, फिर ऑफ कर दीजिए। तो सफ़ा नंबर 4 में बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सज़ा। और अब आते हैं सफ़ा नंबर 9 पे इंशाल्लाह। सफ़ा 9 पे हम जो 2 इशारे पढ़ चुके, एक था आम कायदा। यहाँ पर आम कायदे की बात की गई, जो लोग ईमान लाते हैं अल्लाह पर, आखिरत पर, नेक अमाल करते हैं, उनका अजर उनके रब की तरफ से उनको ज़रूर मिलेगा। उन पर ना कोई खौफ होगा और ना कोई हुस्न। फिर तूर का वादा बताया गया कि हमसे पहले वाली कौम बनी इसराइल को किताब यानी उनको तौरात दी गई, वो बड़ी मुश्किल से माने। पता चल रहा है कि तूर पहाड़ उनके ऊपर ला खड़ा किया गया और फिर उन्होंने उसको पकड़ा, मजबूती से पकड़ा और उसके बाद उन्होंने फिर भी उस पर अमल ना किया। लेकिन ये उनका वादा था। वो उन्होंने मुख्तलिफ अंदाज में नाफरमानियाँ की। आज जिस नाफरमानी का जिक्र हो रहा है वो है हफ्ते के मुजरिम, यानी जो हमें सब पे उन्होंने क्या किया। ये आज हम किस्सा बनी इसराइल का आयत नंबर 65 और 66 के ज़रिए समझेंगे और उसमें हमारे लिए क्या असबाक है। इसके बाद शुरू होगा गाय का किस्सा, बकरा का, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन से। तो आज का हमारा टॉपिक हफ्ते के मुजरिम। तो ये जो 4 इशारे हैं सफ़ा नंबर 9 के, ये हैं आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम और बकरा का किस्सा। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि आम कायदा क्या है, तूर का वादा क्या था, हफ्ते के मुजरिम कौन और क्या थे, उन्होंने क्या किया, इसी तरह बकरा का किस्सा क्या है। तो रिवाइज कर लें फिर से। कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। कायदा, वादा,
ہفتہ بقرہ. تعارف ہفتے کے مجرم. اس سے پہلے جو تذکرہ ہو رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالی مسلسل بنی اسرائیل پر کیے ہوئے نعمتوں کے بارے میں ذکر کر رہے ہیں، اور پھر ان نعمتوں کو حاصل کرنے کے بعد بنی اسرائیل نے ان کے ساتھ نعمتوں کو کے ساتھ کیا کیا، کیا شکر ادا کیا، کیا نافرمانی کی، اور کس انداز میں نافرمانی کی. یعنی ان کا طریقہ یہ تھا کہ بٹوین دا لائنز نافرمانی کرنا، یعنی دلیل کے ساتھ، حجت بازی کے ساتھ کہ ہم تو نافرمانی نہیں کر رہے. تو آج کل کا رویہ بھی ہمارا مسلمانوں کا کچھ اس طرح ایسا ہی ہے، ملتا جلتا. تو آج کے لیسن میں ہمارے لیے بہت سے اسباق ہیں. 3 عام اسباق. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے احکام میں تبدیلی کرتے ہیں اللہ انہیں سزا دیتے ہیں. بڑا کلیئر کنکریٹ ہمیں ایویڈنس بھی مل رہا ہے پچھلی قوموں کے متعلق کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں احکام دیے کہ ہم ان کو بدلنا چاہتے ہیں، اور بدلتے بھی بنی اسرائیل کی طرح ہیں، یعنی اپنے جواز بنا کر، تو ان کو اللہ تعالیٰ سزا دیتے ہیں. سزا دینے سے کیا ہوگا؟ مجرموں میں خوف پیدا ہوگا اور دوسرے لوگ غلط کاموں سے بچیں گے. اور پھر نصیحت صرف ان لوگوں کو فائدہ پہنچاتی ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں. تو یہ 3 بڑی امپورٹنٹ ہے. تقوی سے یا مراد جو اللہ کی ناراضگی سے بچتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں قرآن کتنا آسان ہے. کتنے نئے الفاظ ہمیں ملیں گے؟ 2، 4 اور 2، یعنی ہر لائن میں اوسطاً 3 نئے الفاظ ہمیں ملیں گے. تو لفظی پہلے ہم سب سے پہلے تلاوت کریں گے، اس کا لفظی ترجمہ سمجھیں گے، اس کا فکری ترجمہ یعنی فریزز 2 3 الفاظ کے، اور پھر اس کی شرح، اور شرح کے بعد پھر ہم اسباق پہ دوبارہ نظر ثانی کریں گے کہ ہم ان آیات سے کیا سیکھ سکتے ہیں. تو آئیے سب سے پہلے شروع کرتے ہیں ان آیات کی تلاوت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. تو وَلَقَدْ اور تحقیق، البتہ، فور شور، علمتم تم نے جان لیا، یعنی تم جان چکے اس بات کو. کس بات کو؟ الذین ان کو، ان کے بارے میں جنہوں نے اعتدوا جنہوں نے زیادتی کی، منکم تم میں سے، یعنی تم میں سے جنہوں نے زیادتی کی، فی السبت ہفتے کے دن میں. سبت کہتے ہیں ہفتہ کا دن، اور ان کا دن جو ختم ہوتا ہے وہ سیٹرڈے کی بات ہو رہی ہے، فی السبت. فقلنا تو پس ہم نے کہا، لہم ان سے، کونو تم ہو جاؤ، قرادتاً بندر، خاسئین ذلیل کردہ. تو بندر بھی اور ذلیل بھی، سزا بھی بتا دی اور یہ بھی بتا دیا کہ وجہ کیا ہے. اس سبت کے دن میں جو تم نے زیادتی کی تھی، اعتدوا منکم تم میں سے جن لوگوں نے زیادتی کی تھی. وَلَقَدْ عَلِمْتُمْ بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا تھا کہ ہفتے کے دن کوئی دنیا کا کام نہیں کرنا، کوئی تجارت نہیں کرنی. یہ دن صرف عبادت کے لیے خاص کر دیا گیا تھا. تو اس حکم کے بعد کچھ لوگوں نے خلاف ورزی کی، اور وہ خلاف ورزی کس طرح کی؟ وہ چاہتے تھے کہ مچھلیاں پکڑیں، تجارت تھی، اور ہفتے کے دن مچھلیاں جو ہیں وہ خوب آتی تھیں. تو انہوں نے یہ کیا کہ جمعے کے دن پانی میں جال ڈال دیتے تھے تاکہ مچھلیاں جو بہت ساری آئیں، ہفتے کے دن میں بھی آئیں، وہ جال میں پھنس جائیں، اور اتوار کو ان کو پکڑ لیں. کہ جی ہم نے جو ہفتے کے دن تو کوئی نہیں پکڑا. تو حقیقت میں وہ وہی کام کر رہے تھے جس سے ان کو روکا جائے. تو سوچ لیجئے کہ ہم بھی ایسے کوشش کرتے ہیں کان کو یہاں سے پکڑنے کی بجائے یہاں سے پکڑیں، یعنی اپنا جو مدعا ہے وہ ہم حاصل کر لیں موڑ تروڑ کے. یہ کیا یہودیوں نے. یہ قصہ ہمیں بتایا جا رہا ہے ان کے ساتھ پھر کیا ہوا. ان کے لیے کہا گیا، اللہ تعالیٰ نے کہا
کہ تم نے اللہ تعالیٰ کے اگر قانون کو موڑ توڑ کر اپنی خواہشات کے مطابق کرنا چاہا تو ایسے لوگوں کو سخت سزا دی گئی، ان کے جسموں کو بندروں کے جسموں میں بدل دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز کرنے پر قادر ہے۔ امیجن کریں کہ وہ کیسی سزا تھی اور باقی لوگ دیکھ رہے تھے اس بات کو۔ ایک حدیث میں یوں آیا ہے، حضرت ابو عامر رضی اللہ عنہ یا ابو مالک اشری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں ایسے برے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو زناکاری، ریشم کا پہننا، شراب پینا اور گانے بجانے کو حلال بنا لیں گے۔ بخاری کی حدیث شریف۔ تو دیکھ لیجئے کہ آج ایسا ہو چکا ہے یا ہو رہا ہے ان دا پروسیس، اور یہ چاروں کام جو ہیں کسی حد تک ان کے لیے لیگل جواز تلاش کیے جاتے ہیں۔ زناکاری، ریشم کا پہننا تو بڑا عام ہے، شراب پینا بھی مسلمانوں میں کافی حد تک پھیلا ہوا ہے، اور گانے بجانے کو تو ہم نے، اور فلم انڈسٹری کو تو حلال ہم نے کر ہی دیا ہے۔ اس حدیث میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو متنبع کر رہے ہیں، کیونکہ مراد یہ آج بھی ہم میں سے کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو اللہ کے احکام کو تبدیل کرتے ہیں، اور ہمارے تو کرنٹ ملک میں ایسے قوانین موجود ہیں جو کہ شریعت کے بدلے ہوئے قانون ہیں۔ اس پر ایک الگ بحث ہو سکتی ہے، لیکن ہم یقیناً اس جگہ پہ پہنچ گئے ہیں جہاں پہ بنی اسرائیل تھے، بلکہ اس سے بھی ہم نیچے آ چکے ہیں۔ تو یہ آج کل کے لیے ہمارے لیے ان آیات میں بہت سی ضروری اسباق موجود ہیں۔ آئیے اس آیت کو دوبارہ سے پڑھتے ہیں، اور پڑھتے ہوئے اس انداز میں ہم پڑھیں تمام کے تمام لوگ اپنے گھروں میں، کہ ان تمام الفاظ کے معنی اور اس آیت کا معنی اور مفہوم ہمارے ساتھ ساتھ چلے تلاوت کے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ۔ اگر الفاظ کو انڈیویجولی دیکھیں تو تقریباً زیادہ تر الفاظ آ چکے ہیں۔ وَلَقَدْ گزر چکا، علمتم بھی ہم نے کیا، علمہ اس نے جانا، علمو علمتا علمتو علمتم یہ بھی ہو گیا۔ الذین وہ لوگ، اعتداؤ یہ فعل ہم نے ابھی نہیں پڑھا، ہم پڑھیں گے۔ اعتداؤ ان سب نے زیادتی کی، یعنی اعتداؤ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ اس کا لیٹر۔ منکم تم میں سے یہ بھی پڑھا ہوا ہے، فی السبت ہفتے کا دن۔ فقلنا پس قلنا ہم نے کہا، لہم کونو تم سب ہو جاؤ، اور یہ بھی ہم کونو بھی پڑھ چکے ہیں۔ اعتدا بھی پڑھا تو نہیں ہے ہم نے، ابھی پڑھیں گے، ابھی QC3 میں ہم آگے چل کے یا پڑھ چکے ہیں، آئی ایم ناٹ شیور، آج چیک کر لیتے ہیں اینڈ پر، عبد الرحمان صاحب بتائیے گا۔ کونو پڑھ چکے، کانا سے کونو تم سب ہو جاؤ، قردتن اور خاسئین یعنی خاسئن یا خاسئن سے خاسئین جمع۔ الحمدللہ۔ آئے دوسری آیت پر چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فجعلناها نقالا لما بین یدیہا وما خلفہا وموعظۃ للمتقین للمتقین، اور ہم نے بنا دیا، یعنی جب انہوں نے یہ کیا کام سبت والا، نافرمانی کی، تو فجعلنا پس جعلنا ہم نے بنا دیا، ہاں اس واقعے کو، اس قصے کو کیا بنا دیا، نقالن عبرت، لما ان کے لیے، یہ دیکھیں پورا ایک فریز ہے، نقالن لما بین یدیہ، عبرت بنا دیا ان کے لیے کہ جو سامنے موجود تھے، یعنی اپنے ہاتھوں کے درمیان سامنے موجود تھے۔ نقالن لما بین یدیہ ان کے لیے بھی بنا دیا عبرت، وما خلفہا اور جو ان کے پیچھے آنے والے تھے ان کو بھی بنا دیا، ان کے لیے بھی اس واقعے کو عبرت بنا دیا۔ اور عبرت کے علاوہ اور کیا بنایا، وَمَوْعِظَةً اور نصیحت بنایا۔ کس کے لیے نصیحت بنایا، للمتقین جو پرہیزگار ہیں۔
یعنی پرہیزگار ہی نصیحت حاصل کر سکتے ہیں جن کے دل میں تقوی ہو، جن کے دل میں یہ ڈر، یہ خوف ہو، یہ کنسرن ہو کہ اللہ ناراض نہ ہو جائے مجھ سے۔ تو نکالن کس کو کہتے ہیں؟ ایسی عبرتناک سزا جو لوگوں کو گناہ کرنے سے باز رکھے۔ موعظتاً اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں نصیحت کے لیے، واعظ اسی میں سے ہے، واعظ نصیحت کو کہتے ہیں، اسی سے بنا موعظہ نصیحت۔ اور نصیحت کس کو فائدہ مند دیتی ہے؟ اسی کو جو تقوی اختیار کرتا ہے۔ اب آپ امیجن کریں کس طرح کی سزا کی بات ہو رہی ہے، اپنی آنکھیں بند کر کے سوچیں تو خود بخود ہمیں نصیحت حاصل ہو کہ ان کو بندروں میں تبدیل کر دیا، اور یہ تو صرف دنیا کی سزا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نافرمانی سے بچائے۔ آئیے اس آیت کو دوبارہ سے تلاوت کرتے ہیں، اور اس مرتبہ ہمیں تمام الفاظ سمجھ آنے چاہیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فجعلناها نکالا لما بین یدیہا وما خلفها وموعظۃ للمتقین۔ دیکھیں تمام الفاظ اب کلیئر ہو کہ فا جعلنا نکالا، ہم نے عبرت۔ جی جواد بھائی، آپ کا کوئی کوشچن اس موقع پر؟ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ کوشچن یہ ہے کہ دینا یا دیہا، جی یہ جی دینا کا مطلب درمیان نہیں ہوتا؟ جی جی بالکل، یعنی اور یہ ایک دیہا فریز ہے، ہم نے فریز سمجھتے ہیں آپ، ایک جی محاورہ۔ محاورہ۔ تو جب ہم کہتے ہیں میرے ہاتھوں کے سامنے، رائٹ، بین یدیہا، تو مراد یہ ہوتا ہے سامنے، تو سامنے کی چیزوں کو کہتے ہیں یدیہا۔ اور خلف ہوتا ہے، خلف کہتے ہیں پیچھے کو، تو خلفہ اور ان کے پیچھے، رائٹ۔ تو اس طرح استعمال ہوتا ہے یہ، یعنی آپ ترجمہ کریں کہ ہاتھوں کے درمیان، تو معنی یہی ہے اپنے سامنے، یہ محاورتاً استعمال ہوا ہے، جی رائٹ۔ خلف پیچھے کو کہتے ہیں، اور رائٹ۔ تو ہم اسباق کو دوبارہ سے دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے احکام میں تبدیلی کرنے سے سزا ملتی ہے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کے بارے میں سزائیں آخرت میں ملتی ہیں، لیکن لگتا ایسا ہے کہ جب اللہ کا حکم تبدیل کیا جائے تو دنیا میں ہی سزا آ جاتی ہے، کہ ان کے لیے بھی سزا فوری آ گئی۔ کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جن کی سزائیں آخرت میں ہی ملتی ہیں، کچھ کی آخرت میں بھی ملتی ہیں اور دنیا میں بھی۔ تو ہمیں اس آیت سے یہ حاصل کرنا چاہیے سبق کہ ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی واضح حکم ہے جس کی ہم نافرمانی کر رہے ہیں، اور ہم عام طور پہ اس کا بوجھ ڈال دیتے ہیں دوسروں پر کہ جی وہ بھی تو کر رہا ہے، سبھی کر رہے ہیں، اور میں نے فلاں جگہ سے فتویٰ لے لیا کہ رشوت دی جا سکتی ہے۔ واللہ عالم، بہت خطرناک ہے، بہت بڑا رسک ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے اس سے۔ اور پھر سزا جب ملتی ہے، اور سزا ہم کو مل رہی ہے، پوری مسلمان امت کو سزا مل رہی کسی نہ کسی صورت میں، آپ دیکھ ہی رہے ہیں، تو اس سے خوف پیدا ہونا چاہیے اور ہمیں غلط کاموں سے بچنا چاہیے۔ آخر میں سب کا امتحان ہونا ہے، اجتماعی طور پر بھی ہے، اور انفرادی جو ہے نا، اصل وہ چیز ہے کہ انفرادی طور پہ میں نے کتنا بچا۔ تقویٰ اسی لیے آخر میں کہا جائے گا کہ میں کتنا بچ سکا۔ نصیحت اسی کو پہنچتی ہے جو تقویٰ اختیار کرتے ہیں۔ تو تقویٰ وہ چیز ہے جو انفرادی طور پہ ہمیں بچا لے گی، اگرچہ اجتماعی طور پہ بہت سارے گناہ ہو رہے ہیں، اور اجتماعی طور پہ بہت سے لوگ جو ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانیاں کر رہے ہیں، لیکن انڈیویجول طور پہ آپ کا تقویٰ آپ کو اس سے بچائے رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیحت حاصل کرنے کی بھی توفیق عطا کرے، اور ان لوگوں میں شامل کرے جن کو متقین کہا گیا۔ یہ ہم شروع سے ٹرم سنتے آ رہے ہیں متقین، تو ہر بار جب دیکھیں اور سنیں پڑھیں تو اپنے آپ کو اس میں انکلوڈ کرنے کی کوشش کریں۔ تو مطالعے اور غور و فکر کے بعد، تصور احساس کے بعد، کیا اللہ تعالیٰ سے دعا بنتی ہے، خاص کر ان آیات کی روشنی میں؟ اے اللہ میری مدد فرما کہ میں گناہ گاروں کو جو ملنے والی سزائیں ہیں ان کے ذریعے نصیحت حاصل کروں اور گناہوں سے دور رہوں۔ یعنی قرآن کریم جب پڑھوں تو مجھے پتہ چلے کہ کس قوم پر کس وجہ سے کیا سزا آئی، اور میں کوشش کروں کہ میں ایسے کام نہ کروں۔ ہمارے پاس واضح اگزامپلز ہیں قوم لوط کے متعلق، ہمارے پاس واضح اگزامپل ہے
قوم شعیب والوں لوگ جو کہ نواب تول میں کمی کرتے تھے، اور ابھی بنی اسرائیل کے متعلق بہت سی چیزیں ہیں، حجت بازی کرتے تھے، ناشکری کرتے تھے، اللہ تعالیٰ جب سب چیزوں سے بچا. تو ہمارا پھر پلان کیا ہونا چاہیے؟ پلان ہونا چاہیے کہ میں لسٹ بناؤں. ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی. آپ کا ہوم ورک ہے کہ لسٹ بنائیں قرآن کریم میں جن لوگوں پر عذاب آئے وہ کس کس وجہ سے آئے، اور کیا ایسا تو نہیں ہے کہ میں بھی اسی طرح کے گناہوں میں مبتلا ہوں، یا اجتماعی طور پر ہم مبتلا ہیں، اور کیسے میں ان سے دور رہ سکتا ہوں. عبد الرحمان صاحب، یہ گروپ پر میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر یہ چھوٹا سا ہوم ورک سب لوگ کریں. وہ اپنے مختلف قرآن میں سے ڈفرینٹ سزائیں ہیں، 5 سے زیادہ ہیں، تو ڈسکس کریں، انٹرنیٹ پہ ریسرچ کریں کہ کون سی سزائیں ملی قوموں کو اور کن وجوہات کی بنا پر ملی، انہوں نے کیا کیا اس دنیا میں، اور اللہ تعالیٰ کے کون سے احکام کی انہوں نے نافرمانی کی. اور پھر کمپیئر کریں. سیکنڈ پارٹ اس کا یہ ہے کوشچن کا کہ آپ ایک تو تلاش کریں سزا اور اس کا وجہ، پھر اس میں سے اخذ کریں کیا ہماری قوم، امت ہماری اس وقت کسی ایسی ہی نافرمانی میں کہیں مبتلا تو نہیں ہے، اور اس سے کیا سزا ہمیں مل سکتی ہے یا مل رہی ہے. تو آئی تھنک اٹ ول بی اے ویری گڈ ریویژن اباؤٹ آور سیلوز. تو کیا خیال آپ لوگ کریں گے؟ جواد بھائی، یہ کریں گے ایکسرسائز آپ؟ سر انشاءاللہ. چلے سب کریں گے اور ایک دوسرے کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ. تو آئیے دیکھتے ہیں کون سے الفاظ. پہلے تو اسماء کو دیکھتے ہیں. خاسئین جمع ہے، تو خاسئین اور خاسئون کس کی جمع ہوگی؟ خاسئن، خاسئن یا خاسئین. موعظۃ نصیحت کو کہتے ہیں، اس کی جمع مواعظ، مواعظ یعنی نصیحتیں. 3 حروف والے افعال. علم یعلم علم، عالم معلوم علم الحمدللہ کر چکے ہیں ہم. فجعلناها کئی دفعہ کر چکے ہیں. اپنے مائکس کائنڈلی میوٹ رکھیے. جعل یجعل، اجعل، جاعل، مجعول، جعل. نیکسٹ آ جاتے ہیں کمزور. یہ بھی ہم کر چکے پچھلی 2 میں. قال یقول، قل، قائل، مقول، قول. کانا یکون، کن، کائن، ڈیش، کون. سب ریویژن ہے یہ الحمدللہ. یہ نیا لفظ ہے خسع یخسع. فتح کے پیٹرن پہ خاص سین حمزہ. خسع وہ ذلیل ہوا. خسع یخسع اخسع. خاسئن، مخسوع، خسع. وعدہ بالکل وعدہ کی طرح. سسٹر طاہرہ آپ کا کوشچن کامنٹ؟ جی سر، میرا کوشچن یہ ہے کہ وہ جو ابھی آپ جالا بتا رہے تھے اس کا، تو وہ جو کہتے ہیں جال سازی، وہ بھی اسی طرح ہی ہوتا ہے؟ بالکل، جال سازی جو ہے نا وہی بنانا ہوتا ہے نا. تو وہ جو جال سازی آپ نے QC 1 میں شاید پڑھا ہو، ہم ایک کہانی بھی بتاتے ہیں وہ جال سازی پہ. تو یہ بالکل جال جو ہے، جعلی چیز جو ہے، جعلی نوٹ، یہ بھی تو کہتے ہیں جعلی نوٹ، تو اسی جعلہ سے نکلا ہے. اور جعلہ کے بہت سے میننگز اور انٹرپریٹیشنز ہیں، اور ایک آپ نے درست فرمائی، جال سازی بھی یہی جعلہ ہے. ٹھیک، جزاک اللہ سر. تو آئیے نیکسٹ کون سا ہمارا فعل ہے یہاں پر؟ وعظ یعظ، اذ، واعظ، موعوظ، وعظ، موعظۃ. لیکن 2 مصدر یہاں پہ دیے، وعظ، موعظۃ، اور ٹیبل بالکل وعدہ کی طرح ہے. اب آتے ہیں ہم جو ہمارے مزید فی میں اہتدا بالکل آ گیا. یہ اختلافہ یعنی افتعال کا پیٹرن ہے. اعتدا حد سے بڑھ کر زیادتی کرنا. اعتدا، یعتدی، اعتدی. معتدن، معتدن، بلکہ معتد علیہ. تو آپ اپنے بک میں دیکھ لیں، اگر مفعول بھی لکھا ہوا، سوری اسم مفعول لکھا ہوا ہے تو آپ لکھیں، اگر نہیں، اگر ڈیش ہے تو ڈیش رکھیں. تو اعتداء زیادتی یا سرکشی کرنا. یاد رکھیں جس کے ماضی کے آخر میں یا آتے ہیں، ایسے الفاظ کے بارے میں ہم نے کہا تھا اس کا اسم فاعل جو ہوتا ہے وہ
मुक्तदिन यानी डबल तनवीन के साथ आता है कसरे की, जैसे हमने दा हदा उनमें भी पढ़ा था, दाइन हादिन, और यहाँ पर भी हमने जब भी या वाले आए हमने खशिया, यख्शा, खाशिन एंड सो ऑन। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ ही हमारा लेसन कंप्लीट हुआ। और किसी का कोई क्वेश्चन या कमेंट या कंसर्न? और हम चलते हैं ग्रामर के लेसन की तरफ। तो ग्रामर का लेसन शुरू करने से पहले क्या करना चाहिए? एक गहरी सांस लेनी चाहिए। तो सब एक गहरी सांस ले लें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर ये 9Q9A आपने करवा लिया था सर, इसमें ये तो ईद के बाद ये फर्स्ट टाइम क्लास है ना? ये मुझे बता अब्दुल रहमान साहब, सिस्टर बता रही है हमारी हम ये सही लेसन पढ़ रहे हैं, ये लेसन छोड़ तो नहीं दिया हमने बीच में? नहीं सर, लेसन तो कोई नहीं छोड़ा, 9B हमने लास्ट टाइम पढ़ा था। तो मंडे सिस्टर असमत हमने पढ़ा है 9B, आप शायद मिस तो नहीं होगी क्लास आपकी कहीं? पता नहीं सर, मुझे तो नहीं याद आ रहा है। अच्छा, सर ये हमारी ईद के बाद तीसरी क्लास है आज। तीसरी क्लास है। तीसरी क्लास है। सर। फिर तो काफी अरसा गुजर गया मेरा ख्याल है। कोई ये तो चले कोई बात 2 वीक कोई बात- मिस कर दिया उन्होंने। कोई बात नहीं, ईद की छुट्टी लंबी होगी। आप बस वीडियोस मौजूद हैं तो आप जल्दी से रिवाइज भी कर लें, बुक भी आपके पास है, राइट? आपको याद आ जाएगा मेरा ख्याल है जब आप बुक देखेंगे तो। सर मैं तो चेक करती रहती थी लेकिन इसमें मेरा लिंक नहीं आया था इसमें। वो चले आप नोट कर लीजिए कि हर मंडे और सैटरडे को क्लास होती है और टाइम भी यही है, तो उस टाइम पर आप लॉग इन कर लिया करें जैसे आज आपने किया इंशाल्लाह। अब्दुल रहमान साहब रिमाइंडर भी दिया करें सबको, ठीक है? देते हैं आप? सर रिमाइंडर तो दिया, लास्ट देते टाइम भी हैं। दिया था, मंडे को दिया। चले कोई बात नहीं, मिस हो गई तो कोई बात नहीं, वी कैन मेक इट अप इंशाल्लाह। वैसे सर सिस्टर असमा रिपीट कर रही है कोर्स, वैसे इन्होंने किसी तरीके किया हुआ पहले भी आपने किया हुआ, आपके लिए तो आसानी होगी इंशाल्लाह हाँ दोबारा जी कर। जी मैं रिपीट कर रही हूँ। चलें कोई बात नहीं, फिर तो कोई इशू नहीं है आपको इंशाल्लाह। हम आपको इनकरेज कर रहे हैं इंशाल्लाह। ठीक है सर। ओके, तो आइए आज के ग्रामर का जो फेल है अदल्ला, और हम देखेंगे कि क्या ये उन अफाल में से है जो हमने पढ़े हैं, तो क्या इसमें डिफरेंस है। तो आज का बड़ा इंटरेस्टिंग फेल है। तो गहरी सांस हमने ले ली। अदल्ला को देखते हुए पहली चीज जो हमने नोटिस करने की कोशिश करना है कि जो हमने अफाल पढ़े हैं उनमें से ये किसके साथ मिलता जुलता है। और यहाँ लिखा हुआ अस्लमा के साथ ये मिलता जुलता है, तो मुझे मिलता जुलता नजर तो नहीं आ रहा। वैसे क्या ख्याल है? कुछ काफी सारे डिफरेंसेस नजर आ रहे हैं अस्लमा में और अदल्ला में। आप लोगों का क्या है? नासिर भाई क्या ख्याल है आपका? अस्लमा और अदल्ला एक जैसे लग रहे हैं आपको? आपकी स्लाइड्स नजर नहीं आ रही थी। स्लाइड नजर नहीं आ रही? वेरी सॉरी। बाकी लोगों को नजर आ रही हैं? यस सर। नहीं सर, गन्ना के पैटर्न पे नहीं है। सर स्लाइड नहीं नजर आई। नहीं आई है? अभी आ जाती, अभी आ जाती। थैंक यू, एक मिनट। आ गई? इसमें सिर्फ हमजा मिलता नजर आता है। अब आई है, अब आई है। अब अब आइए। आ गई। वेरी गुड वेरी गुड, आ गई। अस्लमा के वजन पर है ये। अच्छा, तो मैं पूछ रहा था कि नासिर भाई से कि ये अस्लमा के वजन पर है, लेकिन इसके अंदर जो है कोई मुझे मुशाबत इतनी ज्यादा नजर नहीं आ रही। सिस्टर ने कहा हमजा शुरू में आता है, वो तो बात ठीक है, इसके बाद क्या हुआ है? सर डबल हरफ वाला फेल है ये, और इसमें यानी कि मजीद फी है भी आ गया। नहीं वो तो ठीक है, लेकिन हम जरा सिंपली देखें, जबर जेर पेश को मिलाकर देखें। हम ऐसे देखते हैं ना पैटर्न को, अगर पहले हमजा है उस पे जबर है, आगे सीन पे जज़म है, यहाँ पे दौद पे जबर है, आगे लाम पे जबर है, तो यहाँ पर तो लाम पर जज़म है, फिर मीम पे जबर है। तो क्या ख्याल है? कुछ
नासिर भाई ये है ये थोड़ा सा चैलेंजिंग? काफी डिफरेंट है बट साउंड सेम है जी। साउंड कैसे सेम है? यही इसी पे तो मशवरा कर रहे हैं। अगर सर, साउंड सेम अगर- होती तो होता अद लाला। हाँ सर वो अगर ज़ाद पे साकिन होता तो पढ़ा ना जाता, इसलिए अरबियों ने उनको नहीं सर, ज़बर क्या रहने क्या दी। कैसे ना पढ़ा, मैं भी पढ़ता हूँ आपके साथ। देखें अभी कहा उन्होंने नासिर भाई ने कि इसको होना चाहिए था अद लाला। अब तो क्या सर ख्याल दो है? लाम आ रहे थे तो उनको सर कंबाइन अभी कर दिया। अभी चलता आहिस्ता आहिस्ता, स्लोली, लेट्स गो। लेकिन हम पहले अपने आप को कोशिश तो करें ना कि हम अपने को कन्विंस करें कि ये अदल्ला और असलमा एक जैसे हैं, एक पैटर्न है ना। तो ये असल में क्या था? असल में ये अदलला था। तो अब तो मैं सब अग्री करते हैं कि अदलला और असलमा एक जैसे हैं ना, सही कह रहे हैं, जैसे एक जैसे हैं। अल्लाह के ऊपर जबर आई एक- तो उसकी वजह से जज्म को उन्होंने सर आप सब लोग आगे भाग जाते हैं। मैंने ये पूछा ही नहीं आपसे हुआ क्या। मैं कह रहा हूँ पहले तो ये ज़हन पे हम लेकर कि अदलला और असलमा एक जैसे हैं। यस नो? जी सर, अब sound जी same लगता साउंड है। में एक जैसे हैं। एक जैसे हैं। लेकिन कुछ अरबों ने ऐसा किया, यानी जिसके अंदर उन्होंने अदलला को अदल्ला बना दिया। ठीक है, तो उन्होंने किया क्या? अब क्यों किया ये उनकी मर्जी थी, अरबी उनकी जबान है। लेकिन गौर से देखे तो उन्होंने किया कि ये जो जबर लाम पर है ना, इसको ये पीछे ले गए इस जिस्म की जगह पे। कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। सर्जरी की उन्होंने थोड़ी सारी। जब इसको यहाँ ले गए तो यहाँ पीछे क्या छोड़ा? यहाँ रह गया जज्म। तो अब उन्होंने इसको ये बना दिया। क्या बना दिया? अदा अदलल्ला, अदलल्ला। अच्छा, तो आपको पता है ना कि ये अगर पहले पे जज्म हो, एक जैसे दो लफ्ज हो, और दूसरे पे जबर हो, तो उसको हम लिख सकते हैं शद के साथ। तो ये बन गया अदल्ला। तो ये एक्सरसाइज मैंने इसलिए की है ताकि आपके जहन में रहे कि असलमा के वजन पर तो है, लेकिन थोड़ी बहुत अरबों ने इसमें तब्दीली की हुई है। क्योंकि जैसे सिस्टर ने कहा आखिर में दो लाम आ गए, तो अदलला पढ़ते हुए उनको तशवीश हुई, उनका हमें अच्छा नहीं लग रहा, अदल्ला जो अच्छा लगता है। जी सिस्टर, किसी का क्वेश्चन तो नहीं था? मैंने मिस कर दिया हैंड। सिस्टर सलमा का क्वेश्चन है जी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम मैंने ये अस्सलाम। पूछना था कि असलमा में तो कोई लफ्ज दोबारा रिपीट नहीं हो रहा ना, अज़ल्ला जी में जी, तो लाम रिपीट हो रहा है, तो फिर करेक्ट। इसको हम उसके साथ कैसे मैच कर रहे हैं? हम तो सिर्फ साउंड को फॉलो कर रहे हैं अज़लला बनाकर, जी लेकिन जी, इसमें डिफरेंस लाम का भी तो है ना। असलमा में तो कोई उसकी तो लेटर कोई बात रिपीट नहीं, नहीं उसका तो कोई इशू नहीं है ना। अगर रिपीट हो रहा है तो दो लेटर्स ही है ना उसके अल्फाबेट के। जी जी देखिए असल में तो कई दफा ये भी तो फर्क आ रहा है ना, एक तरफ सीन है एक तरफ दौद है। ऐसे तो फर्क बहुत सारे हैं, गेट इट? जी लेकिन लेकिन यू आर राइट कि चूंकि लाम इकट्ठा आया है, तो अरबों ने कहा हमें प्रोनाउंसिएशन के अंदर जो है दिक्कत तो नहीं कहूंगा, कहेंगे हमें डिफरेंस फील हो रहा है, हमने इसको चेंज करना है। तो रीजन करने का यू आर राइट वो ये है कि आखिर में डबल लेटर्स हैं, कुछ भी हो, चाहे लाम हो या बा हो या नून हो, कुछ भी हो सकता है। जी सर ताहिरा, आपका क्वेश्चन? जी सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि सर अज़ल्ला के जिस तरह अज़ल्ला पे आप कह रहे हैं ना कि उन्होंने खुद से सर्जरी थोड़ी सी करके तो इसको चेंज किए, तो क्या और भी बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं जो इसी तरह सर्जरी करके चेंज हुए हैं? और दूसरी बात ये है कि अब अज़ल्ला को देख के हम कैसे ये फैसला करेंगे, यानी कि कहाँ से हम, क्या मुजारे को देख के या आगे किसी उसको देख के फैसला करेंगे कि ये असलमा के वजन पर है? क्योंकि बज़ाहिर तो अब नजर नहीं आ रहा। एक्चुअली अब यही चीजें हम डिस्कस, जो आपने बातें की ना, यही हमारी अगले 5 मिनट की गुफ्तगू है। ठीक है, ठीक है, तो पहली बात आपने ये की थी, मैं भूल गया क्या पहली बात की थी आपने, कि ये अदल्ला में जो तब्दीली आई है, इस तरह और भी अल्फाज हैं हाँ इसके साथ। एग्जैक्टली ओके, आई स्टार्ट विद दैट। यस, आंसर इज यस, और रिसाउंडिंग यस। इसीलिए हम ये पैटर्न पढ़ रहे हैं कि ऐसे बहुत से अल्फाज आएंगे जो कि असलमा के पैटर्न पर होंगे, लेकिन असलमा की बजाय वो अदल्ला की तरह होंगे। ये जो हमने भी 5 मिनट गुजारे हैं ना एक्सरसाइज में, उसका मकसद ये था कि जब अदल्ला की तरह हमारे पास एक और लफ्ज आएगा, लेट्स से अहब्बा। अहब्बा का माना होता है उसने पसंद किया, मोहब्बत की, यू नो। तो अब अहब्बा और अदल्ला भी एक जैसे हैं, तो अब हमने इसको कहेंगे ये सब सेट बन गया।
سب سیٹ کا مطلب سمجھ، جس طرح کہ ہم نے قالا کو سب سیٹ بنایا تھا کس کا؟ نصرہ کا. یاد ہے یہ بات آپ کو؟ ہم نے کہا تھا قالا جو ہے یہ نصرہ کے پیٹرن پر اگرچہ نظر تو آتا نہیں اس طرح سے. پھر ہم نے کہا قالا جیسے بہت سارے اور آئیں گے، کانا، کاما، تو ہم نے قالا کو ایک نیا سب سیٹ بنا دیا. تو ادلہ کو آپ ایک نیا سب سیٹ بنا دیں. سسٹر ابھی آپ کی بات کلیئر ہوگی آپ کو؟ اب ادلہ ہمارا ایک طرح سے ایک نیا سب باب بن گیا جو کہ اسلمہ کا سب آتا ہے. تو یہ بات کلیئر ہو گئی کہ ادلہ کی طرح کے اور بھی بہت سے الفاظ آئیں گے. تو آئیے چلتے ہیں. کوڈ بھی کہہ سکتے ہیں، کوڈ بھی کہہ سکتے ہیں، بالکل بالکل کوڈ بھی کہہ سکتے ہیں. یعنی یہ ایک طرح کا ہمارا جو ہے سب سیٹ بن گیا کہ اس طرح کے آئیں گے. لیکن ہمیں پہچاننا کیا ہوگا؟ جب ادلہ کا آئے گا ہم کہیں گے اچھا یہ وہ ادلہ ہے جو اسلمہ کی طرح تھا اور ہم نے اس کو اس طرح سے اینالائز کر لیا تھا، ہمیں یاد رہے گا. اب ادلہ کا جو گرامر ٹیبل ہوگا وہ بھی اسلمہ سے تھوڑا تھوڑا فرق آئے گا. اس لیے ادلہ کا ٹیبل بھی یاد کرنا ضروری ہے اور اسلمہ کا بھی. صرف اسلمہ کا ٹیبل یاد کریں گے تو ادلہ کے ٹیبل میں تھوڑی ساری مشکلات آئیں گی. نظر ہی آ رہا ہے کیونکہ اسلمہ میں فوری سکون آ جاتا ہے، یہاں تو پہ زبر آتی ہے. لیکن جب ادلہ کا ٹیبل کر لیں گے تو احبہ ہماری بہت آسان ہو جائے گا انشاءاللہ. اور ایسے اور بہت سارے ہیں جو آسان ہو جائیں گے. تو جیسے طاہرہ نے کہا یہ ہمیں ایک نئی ڈائمنشن میں لے گیا ہے. اب ہمارے بہت سارے نئے الفاظ ووکیبلری ہم پہ کھلے گی جو اسی طرح سے ہوگی، اور ان کے مضارع بھی اسی طرح سے ہوں گے ادلہ کی طرح سے. ان کا اسم فاعل بھی ویسے ہوگا، اسم مفعول بھی ہوگا. ان کا سب سے اسپیشل مصدر بھی ویسے ہی ہوگا. لیکن ایٹ دا ویری فنڈامنٹل لیول وہ اسلمہ سے ملتے جلتے ہوں گے. اور میں آپ کو دکھاؤں گا سارے صیغے ملتے جلتے ہوں گے لیکن تھوڑی ساری سرجری کر کے پتہ چلے گا. جیسے اسلمہ کو ہم نے عدلہ کے ساتھ ملا لیا یہ سوچتے ہوئے کہ اصل عدل اللہ تھا، پروناؤنس کرنا مشکل تھا. اسی طرح باقی صیغوں میں بھی مناسبت اپنی ہوگی، لیکن ہمارا یہ ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ ہم ان چیزوں کو کوئز میں آپ سے پوچھیں، یا آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے، کانسیپٹ کے لیے. تو آئیے ہم چلتے ہیں. آج کا جو ٹیبل ہے دیکھیں اس کو ذرا دیکھیے کہ کمزور حرف والے جو تھے نا ہم نے پہلے تو وہ کیے. ہم نے علامہ کیا تو ہم نے اس میں پہلے وہ کیے جو کہ جن میں کمزور حرف نہیں آتے تھے، علامہ، سبحہ اور بہت سارے آ چکے. اس کے بعد ہم نے کہا جی ایسے کو دیکھتے ہیں جو کہ ہو تو اسی پیٹرن پہ علامہ لیکن ان میں کمزور حرف ہو. اب واللہ جو ہے نا ڈبل چیلنجنگ ہے، پہلا بھی حرف کمزور ہے اور آخری بھی کمزور ہے. اس کا ٹیبل واللہ کا علامہ سے تھوڑا سا مختلف ہے لیکن واللہ جیسے اور بھی آئیں گے فارمز. اسی طرح سے نادا جو ہے اور حاسبہ آپس میں ملتے جلتے ہیں سوائے اس کے کہ نادا کے آخر میں یہاں پہ کمزور حرف آ گیا. تو کمزور والے کرنے کے بعد اسی طرح اسلمہ سے اقامہ اور القا. اب آج ہم ایک نئی کیٹیگری شروع کر رہے ہیں جو کہ کمزور حرف تو نہیں ہے لیکن ان کا جو لاسٹ والا ہے نا وہ ڈبل ہے. اور ہم نے یہ اس انداز میں جب ہم کر رہے تھے ثلاثی مجرد تو ہم نے ظنہ اور دلہ کیے تھے. ان میں کیا تھا 3 لیٹر تھے لیکن آخری 2 ڈبل تھے. یہاں پر کیا ہے؟ یہاں پر پرائمیریلی 3+1 ہے، یعنی 4 لیٹرز ہے 3+1 لیکن آخری والا جو ہے وہ ڈبل ہے. تو دیکھیں 1 2 3 4. تو اس کی دوسری بات یہ ہے کہ جو ایڈیشنل ہے وہ کون سا ہے. عدلہ کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو 3-4 چیزیں اس میں سے بتانی ہے. ایک تو یہ بتانا ہے کہ یہ کس باب سے ہے، وہ ہم نے بھی سیکھا کہ اسلمہ کے پیٹرن پر ہے. تو پھر ایک باب اس کا کیا ہوگا؟ افعال. یہ چیز آپ بار بار سٹڈی کر رہے ہیں کہ اسلمہ کا جو مصدر ہے وہ اسلام ہے، اور اسلام کے اندر اگر ہم اس کے روٹ لیٹرز میں فا، عین اور لام لگا دیں تو افعال بن جاتا ہے. تو عدلہ میں نے کیا چیز مجھے پتہ ہونی چاہیے کون سے باب سے اور اس کے روٹ لیٹرز کیا ہیں. روٹ لیٹرز کون سے ہیں؟ ضاد، لام، لام. تو یہ انفارمیشن آپ نے فوری اخذ کرنی ہے. روٹ لیٹرز کیا ہیں اور کس باب سے ہے اور کون سی ٹائپ ہے. ٹائپ سے مطلب ہے یہ وہ ٹائپ ہے جس کے آخر میں ڈبل آتا ہے. تو اب اگر آپ سے میں کوشچن پوچھوں کہ عدلہ میں کون سا ایسا لیٹر ہے جو کہ ایڈیشنل ہے، ہم کہتے ہیں نا مزید فی ہے، تو مزید کون سا ہے؟
کہ حمزہ مزید ہے؟ پہلا والا حمزہ. پہلا والا حمزہ حمزہ پرفیکٹ. تو آپ کا اس کا مطلب انڈرسٹینڈنگ از ویری گڈ, ماشاءاللہ. سر یہ حمزہ والا نہیں ہے, یہ ڈبل حرف والا ہے نا. سر پھر نہیں حمزہ تو ہے نا ایڈیشنل, حمزہ تو سر ایڈیشنل ہے, لیکن میں نے پوچھا آپ سے, نہیں میں نے پوچھا ایڈیشنل کون سا ہے؟ حمزہ. حمزہ لام نہیں ہے, لام اس کا اپنا ہے. بس یہی بات ہمیں یہ کہ لام اس کا اپنا یعنی ہے. سر میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ یہ ڈبل حرف والا ہے, یہ حمزہ والا نہیں ہے. یہ بھی کوشچن ہوتا ہے نا کہ یہ کون سا حرف ہے, کون سا فعل ہے. اچھا ایک سیکنڈ, ایک ویری گڈ, بہت اچھا کوشچن آپ نے کیا. اگر یہ پوچھا جائے کیا یہ حمزہ والا ہے, بالکل حمزہ والا بھی ہے, یہ حمزہ والا بھی ہے اور ڈبل والا بھی ہے. آپ نے تو بڑی اچھی بات پوچھی, تھینک یو سسٹر زاہدہ. میں اس اینگل سے سوچ نہیں رہا تھا. تو میں کوشچن ریپیٹ کرتا ہوں, عدلہ جو ہے کیا یہ حمزہ والا ہے یا یہ ڈبل حرف والا ہے یا یہ دونوں ہے؟ سر لیکن یہ جو سر اس کا دونوں تو حمزہ ہے, ہے لیکن اس کے روٹ ورڈز میں نہیں آتا نا حمزہ. روٹ ورڈز میں نہیں آتا. ہاں جی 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 کہ جب ہمیں روٹ لیٹر سے ہی بتانا ہے کہ مزید بھی ہے کہ نہیں, تو روٹ لیٹر میں تو حمزہ ایکسٹرا مطلب ہے, روٹ لیٹر میں تو نہیں ہے یہ. دیکھیں دو الگ الگ چیزیں ہیں. اس کے روٹ لیٹرز میں حمزہ نہیں ہے. اگر یہ کوشچن آپ سے پوچھا, آپ کو ایک لفظ دیا جاتا ہے, ویسے کوئی عربی کا لفظ لکھا ہوا ہے, تو اس عربی کے لفظ کو دیکھ آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ اس میں حمزہ آ رہا ہے, یہ کوشچن پوچھ رہا ہے, تو حمزہ نظر آ رہا ہے. لیکن یہ کوشچن ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. سسٹر زائدہ نے بڑا اچھا یہ پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ اگر آپ سے کوئی پوچھے عدلہ جو ہے, عدلہ کے اندر روٹ لیٹرز میں کون سے ہیں؟ روٹ لیٹرز یہ 3 ہیں اور ڈبل والا ہے, یہ زواد لام لام ڈبل ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس ورڈ کے اندر حمزہ موجود نہیں ہے. حمزہ موجود ہے سر. تو ایسے تو اسلمہ بھی حمزہ والا ہو گیا. بالکل حمزہ والا. دیکھیں جب آپ حمزہ والا کہتے ہیں, یاد رکھیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حمزہ روٹ لیٹر ہے. صحیح. تو ہم تو اس کو مزید فی کا وہ لیتے ہیں نا, ہم اس کو روٹ لیٹر میں تو ڈالتے ہی نہیں ہے, تو ہم اس کو حمزہ والا نہیں لکھیں گے نا. جی سر حمزہ والا نہیں لکھیں گے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جب حمزہ والا ہوم ورک دیا جاتا کوشچن دیکھ, ہوم ورک میں اگر آپ سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ روٹ لیٹرز کے مطابق بتائیں, تو یہ حمزہ روٹ لیٹرز میں سے نہیں ہے. یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. لیکن جنرلی آپ کو کوئی لفظ نظر آتا ہے لکھا ہوا, عربی میں لکھا ہوا لفظ نظر آتا ہے, اسلمہ لکھا ہوتا ہے, تو کوئی آپ سے پوچھے کہ اس ورڈ کے اندر کیا حمزہ موجود ہے؟ اٹس اے ڈفرنٹ کوشچن. اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ روٹ لیٹرز کے مطابق ان کو الگ کریں, تو عدلہ میں روٹ لیٹرز میں حمزہ نہیں ہے, وہ ایڈیشنل ہے مزید. میرا خیال ہے آسان ہو جائے گا آپ کے لیے. کیا یہ کلیئرٹی ہے اس بات میں؟ عبد الرحمان صاحب اس کو کلیئر کر دیں گروپ میں بھی. اگر آپ نے کوئی کوشچن پوچھنا ہے تو کوشچن بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہو کہ جی اگر آپ پوچھ رہے ہیں کہ آپ حمزہ والے روٹ لیٹرز بتائیں, تو یہ اس میں سے یہ ان میں سے نہیں ہے جن کا روٹ لیٹر حمزہ ہے. سر سوری آپ کی بات کرتی ہوں سر, لیکن جب کوشچن ہمیں جب دیا جاتا ہے ہوم ورک جو ہم نے QC 1 2 3 سے جب ہم اب یہ کرتے آ رہے ہیں, اس میں ہمیں پھر وہاں پر روٹ لیٹر کے حوالے سے ہی ہمیں بتانا ہوتا ہے کہ آیا یہ حمزہ والا ہے یا کمزور حرف ہے یا صحت مند ہے. اگر روٹ لیٹر کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں تو اس کے روٹ لیٹر میں حمزہ نہیں ہے, تو پھر یہ نہیں ہوگا نا. ٹھیک ہے. اگر لیکن اگر آپ سے پوچھا جائے ویسے کہ جی اس لفظ میں حمزہ ہے یا نہیں ہے اس ورڈ میں, تو حمزہ ایز اے لیٹر بھی تو موجود ہے نا. سر بعض اوقات دونوں آپشن ہوتی ہے نا کہ یہ ڈبل حرف والا ہے اور حمزہ والا ہے, تو دونوں کلک کرنا ہوتا ہے. نہیں, اب آپ ایک لیول اوپر آ جائیں نا, اب آپ کے پاس 2 آپشنز ہو سکتے ہیں. آج کے بعد عبد الرحمان صاحب اس بات کو نوٹ کریں کہ آپ جب کہتے ہیں کہ اس لفظ میں حمزہ موجود ہے یا نہیں ہے, تو پھر یہ تو کہنا غلط ہے اس میں حمزہ موجود نہیں ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے روٹ لیٹرز, آپ اپنے کوشچن کو دوبارہ سے ٹھیک کر لے جائیں. کوشچن میں کہیں کہ جی ہم تلاش کر رہے ہیں کہ کیا اس لفظ کے روٹ لیٹرز میں حمزہ ہے یا نہیں. اب تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے اس بات میں. آپ نے جب یہ پڑھا ہی نہیں تھا, جب پڑھا ہی نہیں تھا تب تک تو بات درست تھی نا. جب تک آپ ایک ہی چیز پڑھ رہے تھے, اب آپ 2 چیزوں کو سامنے رکھیں. کریکٹ؟ جی ٹھیک ہے نا. جی جی السلام علیکم. جی نشابہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر اصل میں ہمیں یہ پڑھایا گیا تھا کہ اگر آپ کو
ये पूछा जाएगा कि ये हमजा वाला है या डबल हर्फ वाला है, तो हम ये देखेंगे कि आया इसकी रूट लेटर में ये लफ्ज आता है या नहीं आता ना। तो अगर वो नहीं आता यानी हमजा उसके रूट लेटर में नहीं है तो फिर वो हमजा वाला फेल नहीं होगा ना। तो हमने तो यही मैं आपको दोबारा से बता रहा हूँ कि अब आप QC3 में आ गए, राइट। तो QC3 में आप क्वेश्चन को गौर से देखें और पढ़ें। अगर क्वेश्चन ये कहता है कि अदल्ला के अंदर हमजा मौजूद है या नहीं है, तो क्या जवाब देंगे? मौजूद है, राइट। अगर आपसे ये पूछा जाए, दरअसल मैं बात कर रहा हूँ आज के बाद, आप तो QC2 में, आप QC3 में आ गए। आज के बाद जब क्वेश्चन आपको आएगा उस क्वेश्चन के अंदर ये क्लैरिफाई होगा या आपने क्लैरिफिकेशन लेनी है कि हम क्या क्वेश्चन कर रहे हैं। अगर हम रूट लेटर्स तलाश कर रहे हैं तो उसका क्वेश्चन अलग होगा कि ऐसा फेल ऐसे बताएं जिनके अंदर रूट लेटर के तौर पे हमजा वाला मौजूद है या नहीं है। तो इसमें रूट लेटर के मुताबिक नहीं है। इसमें कंफ्यूजन क्या है? आप अपने आप को सोच, अभी तो और भी नई चीजें आएंगी। यानी सर हमें क्वेश्चन को देखना है गौर से। क्वेश्चन को देखना है। आपने क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे, और क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि इस फेल में क्या हमजा वाला रूट लेटर है इसमें? कहेंगे नहीं है। अगर पूछा जाए कि जी तमाम वो अल्फाज बताइए जिनके अंदर हमजा मौजूद है, बिल्कुल मौजूद है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, राइट। तो अदल्ला का असल में क्वेश्चन ये होता है कि ये हमजा वाला है। मैं आपसे कह रहा हूँ आइंदा के लिए, अब आप QC3 में आ गए हैं, अब आइंदा की बात हो रही है, आपने नई चीजें नहीं सीखनी जी, वो तो सीख रहे हैं सर। आज आप ये सीखिए कि आपके दो तरह के क्वेश्चन, आपसे क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि दिए गए अल्फाज में बताइए किस में हमजा मौजूद है किस में नहीं। एक्सक्यूज मी सर, ये मजीद फी के साथ आ जाएगा ना, ये रूट लेटर्स के साथ तो नहीं आएगा। यही मैं कह रहा हूं। आइंदा हमें ये सवाल भी तो आ सकता है कि इसमें से मजीद फी के डबल हरफ वाले कौन से अल्फाज हैं। बिल्कुल ये भी आ सकता है, और ये भी आ सकता है कि इसके अंदर इस अदल्ला में कौन सा एक्स्ट्रा है जो कि रूट लेटर्स में नहीं है। जी, वो हमजा है। अब सवाल डिफरेंट आने शुरू हो जाएंगे ना, हमें डिफरेंट आने शुरू हो जाए। अब आपने क्वेश्चन को देखना है, क्वेश्चन क्या है उसके मुताबिक आंसर करना है, उसके मुताबिक हम आंसर करेंगे ना। अब्दुल रहमान साहब अगला होमवर्क में ना आप ये जरा बताइएगा, डिफरेंट क्वेश्चंस दीजिए, कुछ दीजिए जिसके अंदर सिर्फ उन्होंने बताना है कि इसमें हमजा मौजूद है। अब जिस तरह अगर मैं कहूँ आपको कौन सा पढ़ा था आपने जिसमें हमजा मौजूद था? भी है, तो हाँ अमरा, उसकी इसके अंदर क्या है? इसके अंदर आपने रूट लेटर्स में हमजा मौजूद है, अकला। बिल्कुल, दोनों में फर्क देखें। अमरा में भी है, अमरा में भी है, करा में भी है, सआला में भी है, राइट जी। तो ये चीज डिफरेंट है, ये वाला हमजा डिफरेंट है, ये हमजा, लेकिन दोनों हमजा हैं। अरबी में दोनों बराबर के हमजा है, दोनों की बराबर की जो है ना वो है स्टैंडिंग वैल्यू। जी, वैल्यू, बिल्कुल ठीक हो गया। चले, तो अदल्ला का माना उसने गुमराह किया, और दल्ला का माना क्या है? वो गुमराह हुआ। तो ये हमें याद रखना है। ये जरूरी नहीं है कि इस तरह हर सलीमा और असलमा में ये जरूरी नहीं है कि एग्जैक्टली वही चीज हो। सलीमा का माना थोड़ा सा डिफरेंट है असलमा से। सलीमा होता है सलामती में होना, दुआ भी इसी में से है, अस्सलाम वालेकुम भी इसी में से, जबकि असलमा का माना फरमाबरदारी करना। तो मीनिंग्स डिफरेंट हो सकते हैं। दल्ला का माना वो गुमराह हुआ, खुद से गुमराह हुआ, और अदल्ला उसने गुमराह किया। जब हम पढ़ते हैं सूरतुल फातिहा में दौलीन, तो ये किस में से है? ये दल्ला में से या दल्ला में से है? दल्ला में से। दल्ला में से, एक्सेलेंट, क्योंकि ये दौल और हम ये दल्ला पढ़ चुके हैं ना हम ये। ओके, एक्सेलेंट। तो आइए अब अदल्ला का आज टेबल पढ़ते हैं। तो अदल्ला उसने गुमराह किया, अदल्लू उन सब ने गुमराह किया, अदललता तूने गुमराह किया, अदललतू मैंने गुमराह किया, अदललतुम तुम सब ने गुमराह किया, अदललना हम सब ने गुमराह किया। देखिए इंटरेस्टिंग है, अदल्ला और अदल्लू तो क्लियर है। जब ये आता है बाकी जो चार चीजें हैं, तो इसमें जो लाम है ये लाम खुल जाता है और अदलल बन जाता है।
یہ ایک چینج ہے جو ان سب میں آئے گا اس طرح کے. تو آپ نے یہ ایک دفعہ یاد کرنا ہے کہ ادللتا، ادللتو، ادللتم، ادللنا. سر ریپیٹ ایک کریں. جی جی سر یہاں ان چاروں کو دیکھ کے ہی اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ اسلمتا یعنی اسلمہ کے پیٹرن پہ ہے. دیکھیں ایکسلنٹ. اب دیکھیں نا یہ واپس آ گیا نا اسلمہ کے پیٹرن پہ. تو یہ آبزرویشن آپ کو بتائے گی کہ اسلمہ کی طرح کس طرح بن گیا. تو ہم نے پہلے دو کے بعد جب آگے گئے تو اس نے اس کو اسی طرح سے بنا دیا. جزاک اللہ خیر. حل ادلہ، کیا اس نے گمراہ کیا؟ تو جواب کیا ہوگا؟ ما ادلہ، ما ادلہ، اس نے گمراہ نہیں کیا. حل ادلو، کیا ان سب نے گمراہ کیا؟ ما ادلو، ان سب نے گمراہ نہیں کیا. حل ادللتا، کیا تو نے گمراہ کیا؟ کیا جواب ما ہوگا؟ ادللتو، ما ادللتو. حل ادللتم، کیا تم سب نے گمراہ کیا؟ ما ما ادللنا، ہم سب نے گمراہ نہیں کیا. حل ادل احدن، کیا اس نے کسی ایک کو بھی گمراہ کیا؟ ما ادل ما ادل احدن، اس نے کسی ایک کو بھی گمراہ نہیں کیا. حل ادلو احدن، کیا ما ما اضلوا احدا، احدن. حل ادللت احدن، ما ما اضللت ادللت احدا، احدن. حل ادللتم احدن، ما ما اضللنا ادللنا احدا. ماشاءاللہ. اب دیکھیے عدلہ سے یدلو، یسلمو، تھوڑا سا فرق یہاں پہ آ گیا. یسلمو نہیں ہے بلکہ یدلو، رائٹ. اسی طرح سے عدلہ یدلو، وہ گمراہ کرتا ہے. یدلون، وہ سب گمراہ کرتے ہیں. تدلو، تو گمراہ کرتا ہے یا کرے گا. ادلو، میں گمراہ کرتا ہوں یا کروں گا. تدلونا، تم سب گمراہ کرتے ہو یا کرو گے. ندلو، ہم سب گمراہ کرتے ہیں یا کریں گے. جواد بھائی ہولڈ آن ٹو یور کوسچن. حل یدلو، کیا اس کو کمپلیٹ کرنے کے بعد حل لا یضلوا، لا یدلو، ماشاءاللہ. حل یدلونا، لا یضلونا، حل تدلو، لا لا ادلو. ادلوا، حل تدلونا، لا لا نضلوا. ندلو. ماشاءاللہ الحمدللہ. آئیے اب ہم بناتے ہیں کس طرح بنائیں گے امر کا صیغہ. اسلمہ سے کیسے کیا بنا تھا؟ اسلم. تو عدلہ سے کیا بنے گا؟ یہ تو بڑا آسان ہے. سوری، عدلہ سے ہم وہی استعمال کرتے ہیں طریقہ کہ ہم نے کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم یہ میتھڈ یوز کریں تو ہوگا کیا. لیٹس سی. عدلہ ہے تو عدلہ بن جائے گا. اور ایک طریقہ تو ہے اس کو یاد کر لیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ جو ہم نے اس کا اوریجنل اگر سیکھا تھا تو اس سے بھی ہم ٹرائی کر سکتے ہیں اور مضارع سے بھی ٹرائی کر سکتے ہیں. تو اگر آپ مضارع سے کرنا چاہیں جو کہ زیادہ آئیڈیل ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں یدلو، اس کا مضارع ہے، شروع کا گر جاتا ہے، رائٹ. ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا. اور آخری والے پہ جزم آ جاتی ہے. تو یہاں پہ جزم کیسے دیں؟ تو اصل میں یہ کیا ہے، یدلو کو اگر میں بریک کرنا چاہوں تو کیسے بریک کروں گا؟ بلکہ تا سے ہی کرتے ہیں، تو سے. تو دل لو، تو دل لو، یعنی پہلے پہ جزم. اور یہ اب اگر آخر میں بھی جزم ڈالنا شروع کریں تو وہ تو ہو نہیں سکتا. تو ہوگا کیا کہ ہم کیا کرتے ہیں اس کو، ہم اس کو تو دل لا، یعنی یہاں پر جو ہے اس کو ہم آسانی کے لیے پڑھنے کے لیے تو دل لا، اور یہ ختم ہو گیا یہاں پہ پیش ڈال دی ادلہ. تو یہ آپ یاد کر لیں کہ یہ بیسٹ ہے کہ اس کا جو امر ہے وہ عدلہ، تو گمراہ کر. عدلہ، تو گمراہ کر. عدلو، تم سب گمراہ کرو. لا تدلہ، تو مت گمراہ کر. لا تدلو، تم سب گمراہ مت کرو. تو اگر کہا جائے لا تدلہ، تو مت گمراہ کر، تو آپ کیا کہیں گے؟ میں گمراہ نہیں کروں گا. لا ادل. اگر کہ لا تدلو، تم سب گمراہ مت کرو. لا نضلوا. تدلو. الحمدللہ. آئیے پہلے بنا لیتے ہیں اس کے اسم فاعل اور اسم مفعول. تو اسلمہ سے مسلم تھا، تو عدلہ سے کیا بنے گا؟ مدلن. بیسیکلی آپ نے جو عدلہ یدلو سارے ویسی ہیں. مدلن آخر میں یہ میم پہ یہ زیر ہے، مدلن اور مدلن، یا مدلن، مدلن اور مدلن. اور کیسے بنے گا اس کا مصدر؟ دیکھیں عدلہ تھا،
تو ہم اس کا بنائیں گے اد لال, یعنی کھل جائے گا جیسے کہ ادللتا تھا, ادللتو, ادلال, اور یہ افعال کی طرح بن گیا بالکل. دیکھیں افعال, ادلال, گمراہ کرنا, ادلال. تو آئیے مدلن گمراہ کرنے والا, مدلن گمراہ جس کو کیا جائے, اور ادلال گمراہ کرنا. تو اب اس ٹیبل کو ریوائز کرنے کے بعد پھر جواد بھائی کا کوشچن لیتے ہیں. آئیے ادل, ادلو, ادللتا, ادللتو, ادللتم, ادللنا, یدلو, یدلونا, تدلو, ادلو, تدلونا, ندلو. ماضی مونس کیا تھا ہم نے کرنا رہ گیا تھا, ادلہ تو تا لگ جائے گی, ادلت, وہ ادلہ ہیا ادلت, وہ یدلو ہیا تدلو. ادلہ تو گمراہ کر, ادلو تم سب گمراہ کرو, لا تدلہ تو مت گمراہ کر, لا تدلو تم سب مت گمراہ کرو. مدلن, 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 ادلال. یاد رکھیے اس میں جو ڈفرنٹ ہے وہ یہ ہے کہ امر میں آپ کو زبر والے ملیں گے, ادلہ. جی جواد بھائی آپ کا کوشچن اب. جی میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو اس کا مضارع ہے, جی جی, ایک فعل ہے دلہ جو آپ نے جی بتایا, جی, ایک ہے ادلہ, ان کریکٹ. دونوں کا مضارع سیم لگ رہا ہے مجھے. نہیں بالکل تو سیم اس میں نہیں بھی ہے. یدلو نہیں یدلونا نہیں, تھا. نہ ایک سیکنڈ, اس میں یہ پیش والے ہیں, یاد رکھیں. جو اسلمہ کا پیٹرن ہے جو مزید فی میں یہاں پر یہ پیش والے, جبکہ دلہ میں زبر والا ہوگا. دلہ یدلو یدلونا تھا. زبر ہے نا, میں پہلے والے لیٹر پہ بات کر رہا ہوں. جی جی, تو فرق آ گیا نا. باقی سارا سیم ہے. باقی سو سیم, جتنا جہاں تک سیم ہے وہاں تک سیم ہے. اور جو ماضی ہے اس میں صرف حمزہ ایک ایڈیشنل ہے دلہ کے مقابلے میں. اس میں بالکل دلہ دلو تھا, اس میں ادلہ, سب میں حمزہ ہی ہے, سب باقی میں سارا وہی ہے. مطلب دوات کے اوپر زبر ڈال دیں پھر وہی بن جائے گا. جی بالکل سملر ہے, یو آر رائٹ. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو نئی چیز بہت کم ہے اس میں استعمال, صرف آپ نے امر پہ توجہ دینی ہے. ایک دفعہ پھر سے کر لیتے ہیں سب مل کر. ادلہ, ادلو, ادللتا, ادللتو, ادللتم, ادللنا, یدلو, یدلونا, تدلو, ادلو, تدلونا, ندلو, ہوا ادلہ ہی ادلت, ہوا یدلو ہی, سو ہوا یدلو ہی تدلو. ادلہ تو گمراہ کر, ادلو تم سب گمراہ کرو, لا تدلہ لا تدلو. مدلن, مدلن, ادلال. تو مدلن ہوتا ہے گمراہ کرنے والا, مدلن پیش کے ساتھ. اور دلہ سے جواد بھائی کیا بنتا ہے اسم فاعل دلہ سے؟ دالن, دالن, یعنی وہ گمراہ ہوا, دالن گمراہ, اور مدلن اس نے گمراہ کیا. اور تو اس یہ میں جو ہے نا مفعول کی جگہ پہ ڈیش ہے. ہاں کیونکہ وہ خود ہی گمراہ ہوا. دالن تو دالن ڈیش ڈیش, یعنی اس کا دلن. دل, ایگزیکٹلی. وہ گمراہ خود سے ہوا, اس لیے کس کا اثر کسی اور پہ نہیں پڑا. یہاں کسی اور کو گمراہ کیا, تو جس کو گمراہ کیا جائے گا وہ مدلن بن جائے گا, اور جو گمراہ کرنے والا ہے وہ مدلن بن جائے گا. اس کی 6 چابیاں کیا ہوئی؟ ادلہ, یدلو, ادلہ, مدلن, مدلن, ادلال. الحمدللہ. آئیے آج کا جو کوشچن ہے, اللہ گمراہ کرتا ہے کافروں کو. اس کو اگر ہم عربی بنانا چاہیں تو ہم نے 3-4 اصول آپ نے بنائے تھے. پہلی بات یہ تھی, ہم نے کہا تھا ہم فعل کو پہلے لکھا کریں گے. یہاں پر تو اسم پہلے ہے نا, اللہ پہلے ہے, اللہ گمراہ کرتا ہے. تو جو گمراہ کرتا ہے اس کو ہم پہلے لکھیں گے سینٹینس میں. تو گمراہ کرنا فعل اگر دلہ ہوتا تو گمراہ ہوتا ہے, کرتا ہے تو یذلو. اچھا ماشاءاللہ, یدلو. تو یدلو کا معنی کیا ہوگا سسٹر؟ وہ گمراہ کرتا وہ ہے. گمراہ وہ کرتا ہے. گمراہ کرتا ہے. اب کون گمراہ کرتا ہے؟ آگے کیا لکھ دیں گے؟ یذل اللہ. اللہ. کس کو کرتا ہے؟ کافروں کو. اب آ گیا کوشچن کہ کافروں کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ کافرین. کافرون بھی کہتے ہیں, کافرین بھی کہتے ہیں. تو یہاں پر کیا آئے گا؟ مفعول کی طرح استعمال ہوگا کافرین.
माशाल्लाह काफिरीन इस्तेमाल होगा तो अल साथ लिखे जरूर लिखें, अल काफिरीन, अल्लाहु अल काफिरीन, अल्लाहु युदिल्लुल काफिरीना, अल्लाह गुमराह करता है। और वो गुमराह क्यों करता है कि वो नाफरमान हो जाते हैं तो गुमराह हो जाते हैं। इसका तर्जुमा एक सर बहुत एक अच्छा, दफा फिर बता दें कि काफरीन क्यों लगा, काफरीन क्यों नहीं लगा? अच्छा देखिए दो तरह से होता है, यानी जो जिस पर काम किया जाता है वो, पहली बात तो है जमा तो अल काफिरून भी जमा है, अल काफरीन भी जमा है। ये ऐसे ही जैसे हमने कहा था अल मुस्लिमून और अल मुस्लिमीन में क्या फर्क है, तो आपको कहा था हम बाद में बताएंगे, दोनों का माना तो एक है। अगर काफिर काम करने वाले हों, यानी अगर जो काम करते तो काफिरून आएगा, यानी सब्जेक्ट अगर हो, राइट, और अगर उन पे काम हो रहा हो तो फिर काफिरीन आएगा। ये रूल है जो कि हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह QC3 में तो नहीं पढ़ेंगे, QC4 में पढ़ेंगे जब हम बनाना सीखेंगे जुमला। तो अब के लिए आप याद कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर अभी हमने वो पूरी बहस सेंटेंस की अभी हमने शुरू नहीं की है। तो युदिल्लाहुल काफिरीन आएगा क्योंकि ये सब्जेक्ट आ रहा है। अगर काफिर कोई काम करें तो हम कहेंगे कि काफिरून है, फिर काफिरून आएगा, ठीक है ना। तो मैं ये अगर जेर है युदिल्लु में तो जेर की वजह से भी काफिरीन ना आएगा? नहीं, इसका ताल्लुक उससे कोई नहीं है, जो दिल्लू की वजह से नहीं है, ठीक है। इसका है कंसर्न है कि वो जो इस समय वो उस सेंटेंस में क्या काम कर रहा है, क्या वो काम करने वालों में मौजूद है या क्या उसके ऊपर काम हो रहा है, राइट। जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था मेरा ख्याल है कतला पढ़ा था इस तरह के हमने, या हमने कहा था नसरा हामिदुन ज़ैदन, ऐसी बात की थी ना सर पढ़ा था, QC1 में पढ़ा था, लेकिन उसमें ज़ैदन लेकिन उसमें काफिरून काफिरीन नहीं पढ़ा था। ये भी उसी तरह से है कि जो करने वाला है वो काफिरून है और जिस पर काम हुआ वो काफिरीन है, राइट। लेकिन हमने अभी इसको तफसील से पढ़ा नहीं है, सो डोंट वरी अबाउट इट। व अदल्ला फिरऔनु कौमहु, कौन तर्जुमा ऐसा करना चाहेगा हाथ खड़ा करके? सिस्टर। और भटकाया फिरौन ने अपनी कौम को। अच्छा, तो आपने तर्जुमा कैसे किया? वाह और अदल्ला का तर्जुमा अलग से गुमराह करेंगे किया या भटकाया। हाँ, किसने भटकाया? फिरौन ने। किसको भटकाया? ऊपर पेश है तो फिरौन ने हो गया, और माशाल्लाह अपनी कौम को, यानी फिरौन ने अपनी कौम को। एक्सेलेंट माशाल्लाह। डॉक्टर साइमा का क्वेश्चन? नहीं सर, मैं इसका ही तर्जुमा करना चाह रही थी। चलिए आप अगले का जवाब दे दीजिए अगर आप करना चाहें। हल अदल दोबारा कर दे तर्जुमा। सिस्टर दोबारा कर दे। सलमा थी सिस्टर, कौन थी? जी मैंने किया, अज़ाहिदा। वाव और अदल्ला गुमराह किया, फिरऔन तो है ना, फिरऔन आगे पेश की वजह से फिरऔन ने, और कौमुहु अपनी कौम को, यानी फिरौन की कौम को, अपनी कौम को गुमराह किया। सर मैंने इस तरह किया, फिरौन ने अपनी कौम को गुमराह किया। अब ऐसे भी पढ़ सकते हैं, फिरौन ने अपनी कौम को गुमराह किया या फिरौन ने गुमराह किया अपनी कौम को, ठीक है। जैसे भी मैंने तो सर वो लफ्ज़ी तर्जुमा किया ना, बिल्कुल तीनों के जवाब दुरुस्त है, सही है, ठीक है। अच्छा, अगर मैं ये कहूँ व अदल्ला फिरौना, तो अब बस इतना ही, तो क्या मतलब होगा उसका? और उसने गुमराह किया फिरौन को। माशाल्लाह माशाल्लाह, बस ठीक है। जब आपको क्लियर हो गया ना, पेश है तो गुमराह करने वाला है, और अगर जबर होगा तो उसको गुमराह किया गया। सर ये अमर है ना? फिर मफूल बनता है। नहीं मफूल, अज़ल्ला अमर है? अदल्ला तो अमर नहीं, अमर तो नहीं है ना, अदल्ला ये अज़िल्ला अमर है, अज़िल्ला अमर है। हाँ, अदल्ला तो जो है ये ना, फिर नहीं, ये जब किया है फिर या तो माजी होता है किया, तो माजी है ये। हाँ जी माजी है ये, फिरौन ने गुमराह किया। ठीक है हो गया माजी। नेक्स्ट करते हैं, हल अदललता अल कौमा, क्या मा अदललतु अल कौमा। माशाल्लाह, आपने कौम को गुमराह नहीं किया। मादलतुल कौमा, परफेक्ट माशाल्लाह। तो जज़ाकल्लाह खैरा। किसी का क्वेश्चन? सिस्टर उज़मा का कोई क्वेश्चन है या कमेंट? सर मैंने ये पूछना था आपसे कि ये इसका जो अमर है वो जबर से क्यों बना है, पेश से क्यों नहीं बना? जैसे हम पहले जितने भी वो हम बनाते रहे हैं अमर, तो
پیش لگتا تھا جیسے کفرا سے اکفر، تو اب اس میں عدلہ سے مجھے وہ بتائیں پیش کیوں نہیں لگائے؟ اسلمہ سے کیا بنا تھا امر؟ اسلم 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 تو اس کا بھی زبر جی سے بن رہا ہے، تو بن سکتے ہیں نا. جی یہ بات انٹرسٹنگ ہے کہ کچھ کے امر زبر سے آتے ہیں، کچھ کے پیش سے آتے ہیں. دیکھیں کفرہ میں اکفر تو تھا، لیکن فتح میں کیا تھا؟ افتح. افتح نصرہ زیر سے آئے زہر سے آیا تھا، اور سمیہ میں اسما. اسما. ٹھیک، تو ہمیں تو سر یہ یہ کیسے پتا چلے گا کہ یہ زبر سے بننا ہے، یہ زیر اسی سے، لیے یہ پیش تو سے؟ ہم ٹیبل یاد کر رہے ہیں. جی اسی لیے تو ہم ٹیبل یاد کر رہے ہیں، اور ہم نے ایک فارمولا پڑھا تھا کہ یہ فعل مضارع سے بنائے جا سکتے ہیں. فعل مضارع میں ہم تھوڑی تبدیلی کریں تو امر آ جاتا ہے. لیکن جی آپ جب ایک ایک ٹیبل آپ یاد کر لیں گی، جب ہم نے کہا اسلمہ کے پیٹرن پر ہے تو اسلمہ کا اسلم ہے تو زبر سے آ رہا ہے. اس لیے ہم کہیں گے جب بھی کوئی فعل یعنی افعال کے پیٹرن پہ، اسلمہ کے پیٹرن پہ اگر امر بنے گا تو وہ زبر سے ہی ہوگا. جی ٹھیک ہے اس سر. طرح ہم یاد رکھیں گے. جی جزاک اللہ سر. وہی تو تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ خیر فار یور پارٹیسپیشن. ہوم ورک کیجیے گا، اور عبد الرحمان صاحب اس ہوم ورک میں آپ نے ان سے پوچھنا ہے وہ کہ ایسے افعال دیں. انہوں نے بتایا ان افعال میں یا ان اسما میں بھی حمزہ موجود ہے یا نہیں. اور دوسرا کوشچن ہے کہ روٹ لیٹرز کون کون سے ہیں، یوں پوچھے نا. اس میں اگر حمزہ ہوگا تو بتا دیں گے اس میں حمزہ ہے یا نہیں ہے، کہ حمزہ والے کون سے ہیں. اور تیسرا ہم نے آج بات کی تھی اس سزاؤں والی کہ قرآن کریم سے کن قوموں پہ کون سی سزائیں آئیں اور کیوں آئیں، انہوں نے کیا کیا تھا، اور پھر ریلیٹ کریں آج کی زندگی سے کہ ہماری زندگی میں ایسے کوئی ہیں ایسی چیزیں جو ہم ایسی نافرمانی کر رہے ہیں جسے سزا آ سکتی ہے. جزاک اللہ خیر. سر پلیز سوری آواز نہیں آئی. کوشچن سر وہ تو بہت ساری قوموں پہ آئی ہیں سزائیں، تو 5 آپ نے نکالیں بس 5. یہ بہت ساری مشکلیں لکھی ہوئی. جیسے قوم لوط پہ آئی ہے، قوم شعیب پہ آئی ہے. بس آپ نے 5 نکال لی ہیں، 5 سزائیں. اور پھر بلکہ اور انٹرسٹنگ بنا دینا کس پیغمبر کے وقت کی بات ہے اور اس قوم نے کیا نافرمانی کی اور کیا سزا آئی. اور پھر یہ کہ ہم آج کی زندگی میں، آج کے دور میں کیا کوئی اس کی کوئی مناسبت مل رہی ہے، کوئی ایسا کام ہم کر رہے ہیں جس سے سزا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہم. آج کل تو سارے ہی وہ کام ہو رہے ہیں. چلیں آپ نے آسان کر دیا، لیکن چلیں آپ 5 اس میں سے جو ہے نا وہ کوالیفائی کر دیں. ایک سوال تھا. جی سر نوشابہ آپ کا کوشچن ہے، بتائیے. جی سر میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ پلیز ذرا اگر وہ کرتے ہیں کہ پیش ہوگا تو کیا مطلب ہوگا، اور اگر زبر ہوگا تو کیا مطلب ہوگا، یہ مجھے نہیں سمجھ آئی. اچھا سسٹر کا کوشچن یہ تھا کہ جو امر ہے، امر جو بنتا ہے، امر کے شروع میں عام طور پہ حمزہ ہوتا ہے، لیکن کئی دفعہ وہ پیش والا ہوتا ہے، کئی دفعہ وہ زبر والا ہوتا ہے، اور کئی دفعہ زیر والا. تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ جی اب یہ اس میں جو عدلہ یدلو میں عدلہ یعنی زبر، اس کا جو زبر سے بن رہا ہے اس کا جو امر ہے، تو اور جبکہ نصرہ یا کفرہ کا انہوں نے کہا اکفر بنتا ہے، پیش سے بنتا ہے، تو یہ کیوں ہے؟ تو کوشچن آپ کو سمجھ آیا پہلے سے نوشابہ؟ یہ والا میں نہیں پوچھ رہی، میں دوسرا پوچھ رہی ہوں. کون سا؟ سر یہ فرعون والا پوچھ رہی ہیں. فرعون والا سبجیکٹ اور آبجیکٹ کا. ہاں سبجیکٹ اور آبجیکٹ کا ہم نے پڑھا تھا نا، کہ ہم نے کہا تھا فرض کیا کہ نصرہ حامد زیدن، تو کیا مانا تھا اس کا؟ ہم نے کہا تھا حامدن ہے تو حامد نے مدد کی، حامد نے زید کی مدد کی. اور اگر وہ نصرہ زیدن حامدن تو پھر کیا مانا ہوگا؟ پھر زید نے مدد کی حامد کی. زید نے مدد کی. تو کہنے کا مطلب ہے فاعل جس ہو کے جائے اوپر گا، فاعل جس پر پیش لگا ہو وہ کام کرنے والا ہے، وہ فاعل ہے. تو اگر میں کہوں عدلہ فرعون، سسٹر نوشابہ بتائیں گے اس کا کیا مطلب ہے؟ عدلہ فرعون، بس سسٹر نوشابہ عدلہ فرعون. جی سر مجھے نہیں بالکل سمجھ آیا ابھی تک. چلے عدلہ کا معنی بتائیں، عدلہ کا کیا معنی ہے؟ گمراہ کیا. نہیں، عدلہ کا معنی گمراہ کیا تو نہیں. عدلہ کا معنی ہے اس نے گمراہ کیا. اس نے، ہاں جی ٹھیک ہے نا، عدلہ کا معنی ہے اس نے گمراہ کیا.
अब अगर मैं कहूँ अदल्ला फिरौन हूँ तो मतलब होगा फिरौन ने गुमराह किया। दोबारा से सुनो शाबा, अदल्ला का माना क्या है? उसने गुमराह किया, माजी है। सुनो शाबा से पूछा है मैंने, तो शाबा आप बताइए अदल्ला का माना? उसने गुमराह किया। अच्छा, और अदल्ला फिरौन का क्या माना है? फिरौन ने गुमराह किया। और कॉन्फिडेंस से बताया ना, अदल्ला फिरौन का क्या माना है? फिरौन ने गुमराह किया। फिरौन ने गुमराह किया। अब अगर मैं कह दूं अदल्ला फिरौना तो माना होगा फिरौन को गुमराह किया। सिस्टर जायदा, मैं सिस्टर शाबा से बात कर रहा हूँ, प्लीज उनकी बात करने दीजिए। अदल्ला फिरौन का माना था, अदल्ला का माना था उसने गुमराह किया, ठीक हो गया। अदल्ला फिरौन का माना था क्या? फिरौन ने गुमराह किया, ठीक है। अब बताइए अदल्ला फिरौना का माना क्या होगा? फिरौन को गुमराह किया। हाँ, उसने गुमराह किया फिरौन को। अदल्ला फिरौना का माना किया फिरौन को, अदल्ला का माना है उसने गुमराह किया। अब अगर आगे पेश वाला इसम आ जाए तो वो फिर बन जाता है, यानी जो अदल्ला में उसने किया था ना वो बन जाता है फिरौन। तो अदल्ला फिरौन का तर्जुमा आप ये नहीं कर सकते उसने गुमराह किया, फिर आप आगे क्या कहेंगे? किसको? वो तो फिरौन ना लिखा होगा तो फिरौना को किया। अगर अदल्ला फिरौन लिखा हुआ है तो फिरौन ने गुमराह किया। तो शाबा ये बात आपको समझ में आई? जी सर, कोशिश तो कर रही हूँ समझने की। क्या चीज? जी कोशिश कर रही हूँ समझने की। आपकी आवाज नहीं आ रही, दोबारा से करते। अदल्ला का माना क्या? अदल्ला उसने गुमराह किया। गुड। और अदल्ला फिरौन का माना? फिरौन ने गुमराह किया। फिरौन ने गुमराह किया। कॉन्फिडेंस से बोले, अदल्ला फिरौन का क्या माना है? फिरौन ने गुमराह किया। एक्सेलेंट। अदल्ला फिरौना, इसका क्या माना है? उसने फिरौन को गुमराह किया। उसने गुमराह किया फिरौन को, बेहतर है, दोनों माने सही, तो सही हो गया। अब आप बताएं, आपको समझ आ गई? जी अब समझ आ गई। अब समझ आ गई। एक्चुअली फिरौन ने गुमराह इतना ज्यादा किया कि बड़ी देर से समझ आती है। तो अदल्ला फिरौन, तो फिरौन ने गुमराह किया कौम हु, अपनी कौम को। अब पता चला कौम की गुमराह क्यों हो गई, बड़ी आसानी से हो गई। सो आई होप आज का लेसन प्रोडक्टिव था, हमने कुछ ना कुछ सीखा। सर काइंडली बता दें सर, जी, आपने जी। कहा था अमर कुछ जबर से शुरू होते हैं, हमजा से, और कुछ पेश से शुरू होते हैं, उसमें क्या डिफरेंस था? हमने कहा था कि हमने जो डिफरेंट बाब पढ़े हैं तो उसमें हमने कहा था जब भी नसरा से आएगा ना तो उसका अमर पेश से आएगा। देखिए, नसरा उनसुर, ज़करा उस्कुर, कफरा उकफुर। जब भी समिया से आएगा तो उसका अमर जेर से होगा, इस्मा, अमिला, एमल। तो इसका मतलब यह हुआ कि जो आप याद करें ना ग्रामर टेबल, उसमें से आपको पता चलता है कौन सा जेर से हो रहा है, और आपने एक दफा याद कर लिया तो अब आप उस टेबल पे जाएंगे। क्या ये बात क्लियर हुई? यानी आपको पहले डिटरमिन करना है किस टेबल में से। अब अदल्ला जो है वो किस टेबल में से है? अस्लमा वाले से। तो अस्लमा का जो अमर है वो जबर से है, अस्लिम। तो अदल्ला का अमर भी जबर से होगा, अदिल्ला। जी सर, ठीक है सर, ठीक हो गया। चलें, ग्रेट, थैंक यू। सो यू आर मोस्ट वेलकम। सो इफ देयर आर नो क्वेश्चंस तो हम आज का सेशन कंप्लीट करते हैं। नासिर भाई आप मौजूद? जी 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 सर, ये जो आपने कहा है ना कि इस दफा हमजा वाले और रूट लेटर, वो वाला क्वेश्चन अभी ना दें, वो थोड़ा सा मुझे भूल जाएगा, अगले वाले में दे दें। नहीं, आप मेरे से नहीं भूलेगा नहीं आप। ये हम सीखने के लिए कर रहे हैं। अगर आपसे कहा जाए अस्लमा कहा जाए और आपसे पूछा जाए कि इस लफ्ज के अंदर क्या हमजा मौजूद है? हाँ जी मौजूद है। जवाब हो। दूसरा क्वेश्चन है, अस्लमा के रूट लेटर्स में क्या हमजा है? नहीं है। आपने जवाब दे दिया। अब इसमें हाँ जी, यही पूछने की बात होगी। अच्छा, आपको अगर कहा जाए अस्लिम, चले अस्लिम, हाँ जी, क्या इस लफ्ज के रूट लेटर्स में हमजा है? नहीं सर, नहीं
नहीं तो नहीं क्या लफ्ज अस्लिम में हमजा मौजूद है। तो बस हाँ जी हाँ बस जी तो इतनी सी बात है बस। अच्छा ठीक है। ठीक है। सर जी, मेरा जी मैं एक नवीदा क्वेश्चन कर जी बताइए। सर ये एक जो है हिया अज़ल्लत और इसका आएगा हुआ अज़ललता, जैसे हिया नहीं अहब्बत नहीं नहीं हुआ नहीं अहब्बता। हुआ अदल्ला है ना, अदल्ला अदल्ला राइट। हुआ हिया और हुआ अदल्ला हिया अदल्लत। अच्छा यानी हुआ अहब्बा हिया हुआ अहब्बत। हुआ अहब्बा हिया अहब्बत। अच्छा ठीक हो गया, हिया अहब्बत। आखिर में सही, ता आ जाएगा, ता सुकून वाला। हुआ अहब्बा ठीक हो हिया गया। अहब्बत। और इसी तरह ना हुआ युजिल्लु हिया तुजिल्लु और हुआ युहिब्बु हिया तुहिब्बु। एक्सेलेंट। हुआ युहिब्बु हिया तुहिब्बु। बताइए अहब्बा से मस्दर क्या बनेगा सिस्टर? एहबाब। एहबाबुन हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं ना, एहबाब। जी दोस्तों, अहबाब अहबाब या अहबाब? एहबाब एहबाब जेर से। इस्लाम की तरह देखिए, इस्लाम इफ़आल पैटर्न। तो एहबाब। और सर फाइल और मफूल मुहिब्बुन और मुहब्बुन। एक्सीलेंट। मुहिब्बुन और मुहिब्बन। मोहब्बन मुहब्बन सॉरी, मुहब्बन और मुहिब्बन। ठीक हो गया। और अमर क्या होगा? अहिब्बा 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 अहिब्बा। ठीक हो। सर अब इसके लास्ट में वो नहीं आएगा जज़म सुकून? क्या अदिल्ला में आया था? अदिल्ला में नहीं सर। बस इसमें भी नहीं आएगा। ये उस जैसे एग्जैक्टली अब अदिल्ला का टेबल आप याद कर लेंगे तो फिर सारे टेबल इस तरह के आएंगे। तो आपको बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए आम तौर पे अमर के आखिर में सुकून आता है ऑलमोस्ट ऑल द टाइम, लेकिन इस केस में नहीं आ रहा। तो इसको यानी ये डबल ही रहेगा। ये डबल वाले हैं। तो आपको याद होगा जन्ना में, जन्ना का किसको याद है अमर? जुन्ना। तो उसके अंदर भी जबर आया था, देखें उसमें भी डबल आया। तो इसलिए ये डबल वालों के एंड पे इस तरह का आता है। राइट। ओके देन, जज़ाकल्लाहु खैरा, सुब्हानकल्लाहु व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह सर। व इय्याकुम। थैंक यू सो मच।